अच्छा जी। आयत नंबर है। 43। आयत नंबर 43 है। व अकीमू, और तुम कायम करो, अस्सलाता, नमाज। व आतू, और तुम अदा करो, अज़्ज़काता, ज़कात। वरकाऊ, और तुम रुकू करो, मा, साथ, अर्राकिईना, रुकू करने वालों के। और नमाज कायम करो, और ज़कात अदा करो, और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। तो पहले हम इसको ग्रामेटिकली देख लेते हैं। वाह जो है, बात अभी जारी है, ठीक है। ये वाओ वाओ आतिफा है। अकीमू, तुम कायम करो, हुक्म दिया जा रहा है हमें, तो ये फेल है, फेले अमर है। काम करने का हुक्म दिया जा रहा है। वाव अलिफ जमा की निशानी है। सबको तुम कायम करो। काफ वाव मीम कौम, इसका रूट वर्ड है कायम करना। पूरे नज्मो जब्त, पूरे एहतमाम के साथ किसी चीज को करना, कायम करना, तमाम शराइत के साथ उसको पूरा करते हुए किसी अमल को करना। तुम कायम करो किसको? अस्सलाता, नमाज को। स्वाद लाम वाओ, सलू, इसका रूट वर्ड है। अल बता रहा है मारफा है, और ता बता रही है मोन्नस है, इस्म है। सलातन, नमाज को, यहाँ पे नमाज को कायम करने का पहला हुक्म दिया गया। वा और अतफ है। अतू, आतू, तुम अदा करो। हमजा ता या इसका रूट वर्ड है। और वाव अलिफ बता रहा है जमा है, फेल की निशानी है, और फेल है फेले अमर, क्योंकि हुक्म दिया जा रहा है कि तुम अदा करो किसको? अज़्ज़काता, ज़कात को। अल बता रहा है मारफा है, ता बता रहा है मुन्नस है, यानी ज़कात जो है वो मुन्नस है अरबी में। अज़्ज़ा, और जा का हा, इसका रूट वर्ड है जका। जकाह क्या है? पाक करने वाली चीज, तज़किया करने वाली चीज, इसी से तज़किया निकला है लफ्ज। जाकाहा, पाक कर देना, किसी चीज में से गंदगी को निकाल के उसको सुथरा कर देना। अब आप देखिए कि जक़ात सेम एज इट इज ऐसे ही काम करती है ना, आपके माल को पाक कर देती है, पाक करने वाली चीज। अज़काता, जक़ात। आपको यानी कि आपके सरमाए में से अल्लाह ताला ने बहुत कलील सा एक हिस्सा रखा है जो कि आपके तमाम माल को पाक कर देता है। तो ये हिस्सा जो है ये जक़ात है। वा और अर, उर, इरकाऊ, इरकाऊ, इर क्यों कहा? काफ के ऊपर जबर है। इरकाऊ, तुम रुकू करो। वाओ अतफ है। इरकाऊ फेल है, हुक्म दिया जा रहा है, तो इसको हम फेले अम्र कहेंगे। वाओ अलिफ आखिर में अगर नजर आ गया तो जमा की निशानी है। तुम रुकू करो। रा काफ आइन, रुकू, झुकना। ठीक है, अल्लाह ताला के आगे अपने तमाम जिस्म को इस तरह झुका देना कि फर्मा बरदारी की हर शर्त पूरी हो जाए, रुकू करना। मा, साथ, मा जर्फ है, साथ। आप देखिए कि इसमें आपको मफहूम मिल जाएगा जर्फ का। जर्फ की जो दो शर्तें हैं ना, जर्फ जमान और जर्फ मकान, इसमें आपको मकान का यानी जगह का साथ, किसी चीज के साथ होना, ठीक है। मा, साथ, अर्राकिईना, रुकू करने वालों के। अल बता रहा है मारफा है, रा का आइन इसका रूट वर्ड है। यानून जमा की निशानी है। यानून ईना की साउंड है, ठीक है, ईना जमा के लिए आता है, ऊना, ईना, ईना। तो यहाँ पे रुकू करने वालों के साथ रुकू करने का हुक्म दिया गया है। तो इस आयत में हमें तीन अहकामात नजर आते हैं। नमाज की तलकीन है, जक़ात की अदायगी का हुक्म है, और फिर अल्लाह ताला के सामने झुकने का हुक्म है। अल्लाह ताला के सामने झुकने के हुक्म को, एक तो सबसे पहले तो जो नमाज है ना, वो तो हमें पता चलता है कि नमाज का हुक्म क्यों दिया गया है। क्योंकि नमाज पढ़ना जो है वो अल्लाह ताला नमाज के जरिए जो है हमारे नफ्स को पाक करता है, ठीक है, नफ्स की पाकी।
سب سے پہلے جب ہم نماز کرتے ہیں قائم، یہاں پہ قائم کرنے کا جو حکم دیا گیا ہے نا، تو یہ وہ تمام شرائط اور ضوابط ہیں جو نماز ادا کرنے سے پہلے، دوران میں اور بعد میں جن کا اہتمام کیا جاتا ہے. جیسے وضو کو اچھے طریقے سے کرنا، احسن طریقے سے کرنا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اللہ کی احادیث کے مفہوم کے مطابق، جس شخص نے ناگواری کے باوجود غسل یعنی اچھی طریقے سے وضو کیا، یعنی موسموں کی تمازت، بعض دفعہ پانی گرم بہت زیادہ لگتا ہے گرمی میں، سردی ہوتی ہے تو پانی ٹھنڈا بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے احسن وضو بنایا، تو اس کے لیے جنت کی بشارت ہے. تو یہ قوم ہے، یعنی قائم کرنا، نماز کو قائم کرنا شرائط کے ساتھ. پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں نیت کو اللہ تعالیٰ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ خالص کر لینا، اپنے دل میں یہ نیت کر لینا کہ میں اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے تمام اپنی روح کو، اپنے ذہن کو، اپنے جسم کو اللہ کے آگے جھکا رہا ہوں، اس کی خوشنودی میں، اس کی رضا کے لیے. پھر جو ہے ہم جائے نماز پہ جب بھی کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ہم پوری نماز کی شرائط کی پابندی کرتے ہیں. جس طرح بھی ہمیں حکم دیا گیا ہے نماز نبوی کو دیکھتے ہوئے، ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی ہمیں طریقہ سکھایا گیا اس کے مطابق نماز کو قائم کرتے ہیں. اور پھر ایک نماز سے دوسری نماز جو ہے وہ آپ کو گناہوں سے بچاتی ہے. یہ کتنا بڑا جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعدہ بھی ہے. اور ایک آپ دیکھتے ہیں کہ جب کوئی نمازی نماز پڑھتا ہے تو پھر اس کو بڑے احساس بھی ہوتا ہے اس چیز کا کہ میں نے اگلی نماز میں دوبارہ اپنے رب تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے. اور جو جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں مسجدوں میں جا کر، وہ پھر ایک تو ایک آپ کو وہاں پہ بھائی چارے کی فضا نظر آتی ہے، امیر غریب کا فرق ختم نظر آتا ہے، امتیاز کسی بھی قسم کا، رنگ کا، نسل کا، دولت کا، کسی بھی چیز کا امتیاز ختم ہو جاتا ہے. گویا اللہ تعالیٰ کے گھر میں سب ایک ہے. یہ ایک اتنا بڑا لیسن ہے کہ ہمارے لیے کوئی بھی وجہ، کوئی بھی چیز رب تعالیٰ کے حضور میں وجہ تکبر نہیں ہے. کسی ساتھ والے سے، جو ہمارے دائیں ہیں یا جو ہمارے بائیں ہیں، کوئی بھی چیز ہمیں اللہ کے دربار میں ان سے افضل نہیں کرتی سوائے تقوی کے. تو نماز جو ہے وہ تمام شرائط کے ساتھ اس کا قائم کرنا ہے. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جماعت کی، باجماعت نماز ادا کرنے کی فضیلتیں کتنی زیادہ بتائی گئی ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا اکیلے نماز پڑھنے سے 27 گنا افضل ہے ثواب میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کے ساتھ نماز نہ پڑھنے والے کے بارے میں بھی اپنے ارادے کا یوں اظہار کیا ہے، جس کے راوی البخاری ہیں: اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یقیناً میں نے ارادہ کیا ہے کہ میں لکڑیاں اکٹھی کرنے کا حکم دوں، جب اکٹھی ہو جائیں تو میں نماز کا حکم دوں، نماز کے لیے اذان دی جائے، پھر میں کسی آدمی کو حکم دوں کہ وہ لوگوں کی امامت کرائے، اور نماز سے پیچھے رہ جانے والوں کے پاس میں جاؤں، ان پر ان کے گھروں کو جلا کر راکھ کر دوں. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر ان میں سے کوئی یہ جانتا کہ اسے نماز کے بدلے موٹی ہڈی یا 2 پائے ملیں گے تو وہ عشاء کی نماز میں ضرور حاضر ہو جاتے. یعنی کہ انسان جانتا نہیں ہے کہ وہ نماز کے ذریعے کیا حاصل کر رہا ہے. اگر اس کو پتا چل جائے نا کہ دنیاوی بھی کوئی اس کو چیز فائدہ دے رہی ہے، جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال کے مطابق موٹی کوئی ہڈی یا کوئی پایا یا کوئی بوٹی اس طرح کی چیز، تو وہ عشاء میں بھی پڑھنے کے لیے آ جائے. لیکن چونکہ نماز کے فوائد ابھی بظاہر اس کو نظر نہیں آ رہے، اس کا باطن روشن نہیں ہوا، تو اس وجہ سے وہ نمازی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ نہیں رہا. تو اور پھر آتو الزکات، آتو ادا کرو، الزکات زکات کو. جس طریقے سے نماز ہمارے باطن کو، ہماری روح کو پاک کرتی ہے، سیم اسی طریقے سے زکات ہمارے مال کو پاک کرتی ہے. زکات کا بھی اگر آپ عمل دیکھیں تو کیا ہے، اس وقت کے لوگوں کو بھی زکوٰۃ کا حکم دیا گیا تھا، یعنی لوگوں سے مال بٹورنے کے بجائے زکوٰۃ کی صورت میں خرچ کرنے کی عادت کو اپنایا جائے، کیونکہ اللہ کی رضا کی خاطر پوری زکوٰۃ ادا نہ کرنے والا کون ہے؟ بخیل ہے.
اور وہ لوگوں کا پھر مال بٹور رہا ہے. ہمارے مال میں اللہ تعالیٰ نے حصہ رکھا ہے ان لوگوں کا جن کو اللہ تعالیٰ نے رزق کی طرف سے کمی دی ہوئی ہے. یہ رب تعالیٰ کی طرف سے تقسیم ہے نا. کسی کو زیادہ دیتا ہے کسی کو کم دیتا ہے تاکہ آپ دنیا میں برابری کرو. دنیا میں آپ اپنے مال میں سے اس شخص کا حصہ دو زکوٰۃ کی صورت میں، صدقات کی صورت میں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، ایک اصول ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک کو نواز کے پھر اس کے بعد اس کے لیے آزمائش رکھ دیتے ہیں. اس وجہ اس لیے ہمیں جو ہے وہ اپنے مالوں کو پاک کرنے کا حکم ہے. ورکعو، اور تم رکوع کرو، مع ساتھ الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ. ٹھیک ہے، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرنے کا حکم. یہودیوں نے اصل میں رکوع کرنے کا جو حکم ہے نا اس کو نماز میں سے خارج کر دیا تھا. تو اس وجہ سے یہاں آیات میں اکثر آپ کو نماز کے ساتھ رکوع کی خاص تاکید نظر آئے گی کیونکہ یہودیوں نے اس رکن کو اپنی نمازوں میں سے خارج کر دیا تھا. اور رکوع کی ادائیگی کا بالخصوص یہاں پہ ذکر جب تذکرہ کر دیا جاتا ہے نا تو پھر اس کی اہمیت کا اندازہ بھی ہوتا ہے، اس کی اہمیت کا احساس بھی دلایا جا رہا ہوتا ہے کہ دین میں صرف نماز کو پڑھ لینا ہی کافی نہیں ہے بلکہ با جماعت نماز ادا کرنے کے جتنے بھی ارکان ہیں ان سب کو پورا کرتے ہوئے، تمام شرائط کو پورا کرتے ہوئے نماز پڑھنی ہے. اس طرح نہیں ہے کہ نماز پڑھ تو لی لیکن اس کی روح خالی رہی. تو ہمیں یہ حکم دیا گیا کہ نماز قائم کرتے ہوئے زکوٰۃ کو بھی ادا کرنا ہے. نماز اور زکوٰۃ دونوں کا بہت زبردست کمبینیشن ہے. جس طریقے سے نماز ہماری روح کی صفائی کرتی ہے، زکوٰۃ ہمارے مال کی صفائی کرتی ہے. اور جھکنے والوں کے ساتھ جھکنے کا حکم جو ہے وہ یہود کے لیے خاص تھا کیونکہ یہودیوں نے رکوع کو اپنی نمازوں میں سے خارج کر دیا تھا. ٹھیک ہے، نکال دیا تھا. اچھا جی، آیت نمبر دیکھتے ہیں 44. کیا تأمرون، تم حکم دیتے ہو، کیا تم حکم دیتے ہو الناسا لوگوں کو، بالبر نیکی کا. کیا تم حکم دیتے ہو لوگوں کو نیکی کا. ٹھہر میں پیج ایڈجسٹ کر لوں تاکہ آیت پوری آئے. جی، آتأمرون، کیا تم حکم دیتے ہو الناسا لوگوں کو، بالبر نیکی کا، اور تنسونا تم بھول جاتے ہو، انفسکم اپنے نفسوں کو یا اپنے آپ کو، حالانکہ تم تتلونا تم تلاوت کرتے ہو، الکتابہ کتاب کی، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو. تو فلا کیا نہیں، تعقلون تم سمجھتے یا تم عقل رکھتے. کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو. تو کیا تم نہیں سمجھتے یا کیا تم عقل نہیں رکھتے. پہلے اس کو گرامیٹیکلی دیکھ لیتے ہیں. جو ہے حرف استفہام ہے. ٹھیک ہے، کو ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. یہ حرف ہے، حرف استفہام. کچھ ہوتے ہیں اسماء استفہام، کچھ ہوتے ہیں حرف استفہام. تو اور حل، یہ دو حرف استفہام ہیں، صرف دو، اور حل. یہ سوال کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تأمرون، تا شروع میں فعل کی علامت ہے، حمزہ میم را، امر حکم دینا اس کا روٹ ورڈ ہے، واو نون جمع کی علامت ہے. ٹھیک ہے، تأمرون تم حکم دیتے ہو. یہ تم کون ہوتے ہیں؟ یہ حاضر ہوتے ہیں نا، موجود ہوتے ہیں، ان کو مخاطب بھی کہتے ہیں جن سے بات کی جا رہی ہوتی ہے. اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں لوگ جو کہ حاضر نہیں ہوتے، ان کو ہم غائب کہتے ہیں. تو یہاں پہ تا شروع میں جو ہے وہ حاضر کی علامات ہے. ایسے تمام لوگ جو موجود ہوں جن سے بات کی جا رہی ہو ان کو جب ہم مخاطب کرتے ہیں شروع میں تا آتی ہے. لیکن جو لوگ غائب ہوتے ہیں ان کی بات کرتے ہیں تو شروع میں یا آتی ہے.
फेल में, इस चीज को याद रखिएगा। क्या तुम हुक्म देते हो, अन्नासा लोगों को, अल बता रहा है, मार्फा है, नून वाओ सीन इसका रूट वर्ड है, और ये एक तरह अगर हम देखें लोगों को, अन्नासा जमा है, ठीक है। बिल बिर्री नेकी का, बी हरफे जर है, अल बिर्री मजरूर हो गया, आप देखें रा के नीचे जेर आ गया, बार रा रा इसका रूट वर्ड है, अल बता रहा है, मार्फा भी है और इसम भी है। बिल बिर्री नेकी का, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो, वा और हरफे अतफ है, तन सऊना तुम भूल जाते हो, ता शुरू में आ रही है तुम के लिए, हाजिर के लिए, ये हाजिर लोगों से बात की जा रही है, नून सीन या, नसी भूल जाना, और वाव नून जमा की अलामत है, तुम सब भूल जाते हो। भूल जाना यानी कि एक चीज तो ये होती है ना कि मतलब आपको पता नहीं है उस चीज का, इल्म नहीं है, और एक चीज ये होती है कि आपको पता होता है लेकिन आप जानबूझ के उस चीज को नजरअंदाज कर देते हो, ठीक है, नसी भूल गए। अनफुसकुम अपनी जानों को, नफ्स नफ्स से निकला है, ये नून फासीन इसका रूट वर्ड है, और नफ्स अपने आप को भी कहते हैं, अपनी जान को भी कहते हैं, रूह को भी कहते हैं, ये कसीरुल मायनी है, ठीक है। जान के लिए भी इस्तेमाल होता है, गोश्त पोस्ट के जिस्म के लिए भी इस्तेमाल होता है, और रूह के लिए भी इस्तेमाल होता है। और कुम जमीर जुड़ के आई है इसके साथ, जो कि जमा की है और हाजिर की है, अपने आप को, ठीक है। वाह हालांकि, अब ये वाव भी हालिया है, वाव हालिया, हालांकि अंतुम तुम सब, जमा की जमीर है, तुम के लिए आ रही है तो हाजिर की जमीर हुई, क्योंकि तुम जो होता है ना वो मौजूद लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ततलूना तुम तिलावत करते हो, ता शुरू में फेल की अलामत है, ता लाम वाव, तलू इसका रूट वर्ड है, और वाव नून जमा की अलामत है, तुम तिलावत करते हो। यहाँ पे भी हमें ता शुरू में बता रही है कि ये हाजिर के लोगों के लिए बात हो रही है, इसीलिए ता शुरू में लगी है फेल के, ठीक है। अल किताबा किताब की, किताब से मौजूद यहाँ पे उनके जो ऊपर कुरानी किताबें उतरी थी ना वो हैं। अल मारफा है, किताब आकाफ ताबा इसका रूट वर्ड है, और किताब भी हमने देखा था कि दो चमड़े के पीस जिनको जोड़ा गया हो, चमड़े की खाल के दो टुकड़े जिसको जोड़ा गया हो या सिया गया हो आपस में, लुगवी मायने इसके ये हैं। और किताब दस्तावेजात में भी आता है, काफ्ताबा फर्ज करने में भी आता है, यहाँ पे किताब पढ़ने के लिए आया है, ठीक है। किताब वही है जो कुरान पाक में पहले भी इस चीज को किताब का नाम ही दिया गया था, खा वो किसी भी शक्ल में थे, चमड़ों के ऊपर लिखा हुआ था, किसी कागजों के ऊपर, या दरख्तों के पत्ते के ऊपर, कोई भी दस्तावेजात जो होती है ना, असल में वो किताब कहलाती है। तो यहाँ पे किताब का मायने उनकी इल्हामी किताब जो थी उसके लिए आया है। आ तो क्या, हरफे लगा दिया आपने? इस्तफाम, माइक म्यूट कीजिए। आ मैं हरफे लगा के इस्तफाम बात है, से पोछा मार दिया। जब तक 15 मिनट वेट कर लें, 15 मिनट लगेंगे सीखने। इधर साइमा हमारे काशिफ पोर्च पोर्च की अपना टीवी माइक, लाउंज में, माइक टेरेस पे म्यूट मेरा पिछली कीजिए। बार भी झाड़ू नहीं दी थी। हाँ जी, आप ही सिर्फ माइक ऑफ कर सकते हैं, आप कर दीजिए खुद ही। ठीक है, अपनी क्लास को ज्वाइन करने से पहले कोशिश कीजिए कि सबके माइक्स और कैमरास म्यूट हों, क्योंकि हमारे घर में कोई भी बातचीत हो रही है ना, अच्छी बात नहीं है कि वो सामने आए। आ हरफे इस्तफाम है, फा तो हरफे अतफ है, आ हरफे इस्तफाम, फा अतफ, ला लाए नफी, लाए नाफिया, क्यों लाए नाफिया ने इस आगे फेल में कोई चेंज पैदा नहीं किया, इसका नून मौजूद रहा, गिराया नहीं, तो इसका मतलब क्या है, ये लाए नाफिया है, इसने मुजारे में या इसने फेल के अंदर कोई तब्दीली पैदा नहीं की। आप मीनिंग्स में भी देख सकते हैं कि इसमें आपको किसी काम से मना भी नहीं किया जा रहा, तो क्या तुम नहीं समझते, इसमें आपको कोई किसी काम से रोका तो नहीं जा रहा ना कि ये मत करो, इस तरह नहीं करना,
تو اس لیے ہم لائے نافیہ اور لائے نہیں دونوں کو بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں. لائے نافیہ جو ہوگا وہ اپنے بعد آنے والے اسم کے اوپر کوئی چینج پیدا نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، نہ اس کے میننگ میں چینج پیدا کرے گا، نہ ہی اس کی حالت میں. جبکہ لائے نہیں وہ اپنے بعد آنے والے مضارع میں چینج پیدا کرے گا. ایک تو اس میں حکم پایا جا رہا ہوگا نا، حکم ہوتا ہے کسی کام سے منع کرنا بھی تو حکم ہوتا ہے نا. میں آپ کو حکم دے رہی ہوں کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا، بے شک میں منع کر رہی ہوں لیکن کر تو حکم رہی ہوں نا. تو اس کو لائے نہیں کہتے ہیں، اور یہ نون اعرابی کو گراتا بھی ہے. یہاں پہ آپ نے دیکھ لیا یہ لائے نافیہ ہے کیونکہ اس نے آنے والے میں حرف میں کوئی چینج نہیں کیا، سیم ایز اٹ از ایسا ہی رہا ہے. اور دوسرا آپ اس کے میننگز میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے میننگ میں ایسا کوئی آپ کو لفظ نہیں نظر آ رہا جو کسی کام سے منع کیا جا رہا ہو. تو کیا نہیں تعقلون، تم سب عقل رکھتے یا تم سب سمجھتے. تاشرو میں فعل کی علامت ہے اور حاضر کی علامت بھی ہے کیونکہ حاضر لوگوں کو ہی تم کہا جاتا ہے. عین قاف لام عقل روٹ ورڈ ہے اس کا، اور واو نون آخر میں جمع کی علامت ہے. اونا کی ساؤنڈ آپ کو سنائی دے رہی ہے، تاقلونا. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے ہم نے دیکھ لیا کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو ایک طرح دیکھا جائے تو یہ تنبیہ بھی کی کہ کیا تم خود تو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور خود اس کے اوپر عمل نہیں کرتے. یہ ایک بہت بڑا لیسن ہے. مخاطب تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے مذہبی رہنماؤں کے کردار کو کیا ہے کہ وہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیا کرتے تھے مگر خود جو تھے اپنے ذات کے لیے ان کے وہ احکامات کی پابندی نہیں ہوتی تھی. دانش مندی کے خلاف ہے یہ بات، عقل کے خلاف ہے یہ بات کہ جس چیز کا حکم آپ دوسروں کو دیں اور آپ خود اس سے خالی ہوں اس عمل سے. تو بنی اسرائیل کے جو علماء تھے انہوں نے دین اور اس کی تبلیغ کو ہمیشہ پیشے کے طور پہ استعمال کیا. بظاہر ان کا اوڑھنا بچھونا دین ہی ہوتا تھا لیکن دین کو وہ صرف ڈیوٹی اور پیشے کے طور پہ ایک کاروبار کے طور پہ اختیار کیا ہوا تھا. دینی فرائض کی وہ بظاہر ادائیگی ان کی نیکی کی نمائش کے علاوہ کچھ نہیں تھی. استغفر اللہ. تو ایسے لوگوں کو سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ دینی مشغلے سے تمہیں وقتی مفاد حاصل ہوگا لیکن حقیقی اور دائمی فائدے سے تم لوگ محروم رہو گے. کتاب اللہ کا علم جاننے اور منصب امامت سنبھالنے کے باوجود ان کا ایسا کرنا ان کی عقل مندی کا تقاضا نہیں تھا. اگر اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتیں دیتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ آپ کو ایک ایسا منصب دے دیتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے دیتا ہے تو آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے اس پیغام کو لوگوں تک پہنچانا چاہیے اور سب سے پہلے اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. لیکن یہود علماء جو تھے وہ کیا کرتے تھے؟ ان کے احکامات ان کے جو تھے وہ کیا کہتے ہیں لیکچر سمجھ لیجئے یا ان کی نصیحتیں صرف دوسروں کے لیے ہوتی ہیں. اپنے آپ کو وہ اس سے خالی سمجھتے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ ہم دین کو بتانے کے لیے آئے ہیں لیکن ان کے اس دین کے اوپر عمل نہ کرنے سے ہمیں خود کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، یعنی کہ اس کی پابندی ہمارے اوپر فرض نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے نا یہ المیہ ہے ہر دور کا. ہر دور میں ہم اس کو المیہ کے طور پہ دیکھتے ہیں. نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا یہ ہمارے دین کی جو ہے اساس ہے، بنیاد ہے. بنیاد یا اساس اس لیے کہوں گی کہ جب سے آپ نے دین اسلام کو جانا، یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت پہلے، اگر ہم تمام نبیوں کی شریعتوں کے اوپر نظر ڈالتے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک شریعت ایک ہی حکم دیے جا رہی ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر. نیک کام کا حکم دینا ہے، برائی سے روکنا ہے. تو نیک کام کا حکم صرف دوسروں کو نہیں دینا، اپنے آپ پہ پہلے اس چیز کو لاگو کرنا ہے. ہم ہمیشہ اس کام کا حکم دیں، ہم ہمیشہ اپنے لیے وہ ایک کیا کہتے ہیں ایک رول ماڈل بنائیں جس کے اوپر ہم خود بھی چلیں اور اس کا ہم پھر دوسروں کو بھی تلقین کریں. تو تبھی وہ چیز زیادہ
पावरफुल होती है, उस चीज में वजन ज्यादा होता है। इसी तरीके से माएँ अगर नमाज का हुक्म बच्चों को देने के बजाय खुद नमाज पढ़ के भी दिखाएं बच्चों को, तो बच्चों को ज्यादा अच्छा होता है। एक ना समझ एक मासूम बच्चा भी जाए नमाज की तरफ लपकता है आपके अमल को देखते हुए, हालांकि वो जानता नहीं है कि ये नमाज क्या चीज है। लेकिन अगर आपको या घरों में जो बुजुर्ग होते हैं, नाना नानी या दादा दादी या अपने माँ बाप को, वो नमाज पढ़ते हुए देखता है, तो उसको उस प्रेयर क्लॉज जो होता है ना, जाए नमाज, उसका तकद्दुस पता चल जाता है कि इसके ऊपर नमाज पढ़ी जाती है। ठीक है ना? तो अगर हम नमाज का हुक्म दें, इससे बेहतर नहीं है कि हम नमाज पढ़ के भी दिखाएं बच्चों को। सेम इसी तरीके से यहूद उलमा को बताया गया है कि वो लोगों को नेकी का हुक्म देते थे और अपनी जानों के लिए इस हुक्म को भूल जाया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन यहूद उलमा की हकीकत भी बताई जा रही है। हालांकि वो, तुम तिलावते किताब करते हो किसकी? तौरात की, जबूर की, अंजील की। खा वो क्रिश्चियंस थे, खा वो यहूदी थे, किताबें उन सबके पास मौजूद थी और वो उसकी तिलावत भी किया करते थे। तो फिर क्यों नहीं समझते थे वो लोग कि अल्लाह ताला ने हमेशा अच्छी चीज का हुक्म दिया है और बुराई से रोकने का हुक्म दिया है। तो जब आप खुद कोई बुरा काम कर रहे होंगे, किसी दूसरे को कैसे रोकेंगे? एक शराब पीने वाला शख्स किसी को कैसे मना करेगा कि शराब पीना बुरी बात है? अगर बुरी बात है तो अपनी जान के लिए क्यों बुरी नहीं है? अगर एक इंसान खुद जुआ खेलता है, खुद कत्लो गारत लड़ाई झगड़ा करता है, तो वो कैसे बात कर सकता है किसी दूसरे इंसान को कि तुमने ये गलत काम नहीं करना? जबकि सबसे पहले गिरेबान आपका अपना है जो सबसे क्लोज है। सबसे पहले आपने अपने गिरेबान में देखना है। तो किसी को नसीहत करने से पहले उसके ऊपर अमल करना सबसे ज्यादा जरूरी है। और ये हमारे लिए तो है ही, ये हर उस शख्स के लिए भी है जो आज हमारे माशरे में दीन का अलमबरदार बना हुआ है, जो के लाखों करोड़ों फॉलोअर्स बना के बैठे हुए हैं, जो कि अपने पीछे पूरे दीन को लेकर चल रहे हैं, दीन के करता धरता बने हुए हैं। उनके अपने अमल क्या हैं? अब आप देखिए कि अगर उनका अपना अमल इस काबिल नहीं है, तो क्या वो इस काबिल है कि दीन का हुक्म दें, दूसरों को अपने पीछे लगाए, नए से नया फतवा जारी करे लोगों के बारे में, लेकिन अपनी जान के लिए भूल जाएं? तो सबसे पहले अगर कोई इंसान अच्छा काम खुद करेगा तभी वो दूसरों को तलकीन करेगा। एक कौल मशहूर है, मुझे ये तो मालूम नहीं कि सच है या झूठ है, लेकिन बाबा फरीद के साथ इसको मनकूल किया जाता है कि एक बच्चा आया अपनी वालदा के साथ और वालदा ने कहा कि ये बच्चा शक्कर खाता है, आप इसको मना कीजिए, आप बुजुर्ग हैं, आप इसको मना कीजिए कि ये शक्कर ना खाए। तो उन्होंने रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इसको कल लेकर आना। अगले दिन जब वो बच्चे को लेकर आई तो उन्होंने बच्चे को बहुत प्यार से समझाया कि बेटा शक्कर नहीं खाया करते, मीठी चीजें दांत खराब करती हैं, ये वो जैसे भी समझाया होगा। तो उसकी वालदा बहुत हैरान हुई और कहने लगी, जब आपने इतनी आसान सी बात ही बच्चे को बतानी थी तो आप कल बता देते, आपने मुझे आज क्यों बुलाया? तो बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि कल तक मैं खुद भी शक्कर खाता था, तो जब मैं खुद ये काम करता था तो मैं किस मुंह से इस बच्चे को मना करता? तो आप देखिए कितना बड़ा रोल मॉडल होते हैं जो औलियाए कराम उलमाए दीन होते हैं, वो हमारे लिए अच्छी बातें सीखने का खजाना होते हैं। दीन नहीं हम सीखते उनसे, दीन सीखने के लिए तो अल्लाह की किताब है हमारे पास, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है। लेकिन अच्छी बात सीखने के लिए तो कोई भी इंसान आप फॉलो कर सकते हैं ना। तो अच्छी बातें यहाँ पे हमें बताई जा रही हैं कि कुरान पाक या तौरात जबूर का इल्म रखने वाले लोग भी अगर अपने लिए अहकामात को कुछ और तरीके से देखें और दूसरों के लिए कुछ और देखें, तो फिर तो ये बहुत ही बेअकली वाली बात है। क्या अकल नहीं रखते? क्या तुम्हें शऊर नहीं है? कितने आसान तरीके से हमें इतनी बड़ी बात को समझाया गया है।